کو انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ پروگرام کے زیر اہتمام آغا خان رورل سپورٹ پروگرام چترال کے بیسٹ فارویر پروجیکٹ کی مالی معاونت سے چترال سے باہر ضلع شادیوں کو روکنے کے حوالے سے علماء کرام، مختلف سماجی تنظیموں کے سربراہوں، مسلم اور کالاش کمیونٹی ممبران کا ایک روزہ ورکشاپ چترال پریس کلب میں منعقد ہوئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے علماء کرام، سماجی اور سیاسی شخصیات نے کہا کہ چترال سے باہر ضلع شادیوں میں مسلسل ناکامی اور بعض شادی شدہ خواتین کی شوہروں کے ہاتھوں ہلاکت کے واقعات کے بعد ضلع انتظامیہ اور چترال پولیس نے گزشتہ کئی سالوں سے کلیئرنس کے بغیر شادیوں پر پابندی لگا دی۔ بغیر اجازت کے غیر مقامی مردوں کی مقامی خواتین سے شادیوں کو روکنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ چترال خیبر پختونخوا کے سب سے پرامن سمجھے جانے والے ضلع میں خواتین کا غیر مقامی مردوں کے ساتھ شادی کرنے والوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کیا جائے گا۔ کیا کرم کہ ہمیں براگینی کونین ہمیں نہ ٹیکہ مشکینین، نہ پروجیکٹ مشکینین، نہ منصوبہ مشکینین، نہ ڈاٹ مشی مشکینین، نہ کوسر پیسہ مشکینین۔ ہمیں قوم و عزت و ننگی ناموس و بحال ستی کو بچین، اچھتر اندرین اس پیسات بحال بہچار ہے۔ ڈاکٹر عبدالحسین ابن بطوطہ ہو رہا ترین مگام واہ ہو رہا زمانی ابن چترال یہ خور آوا ہے ٹکا ہے لکھومان باقی لانا تو تشیر رہنی ہر نبر محسن چترال رو آنو ہے پروگامو یہ رنج کے اوپا تینا آسا آسا پوشتی ایک ہے رسپیو واتے اسم جستا سپاک ہے ڈیپیو کیا دارشے ہو رہا شکریہ دا کمان میں جب ہم رہتے ہیں ایک ساتھ پیار و محبت سے ایک دوسرے کے عزت سے تو یہ ایک امن کا گہوارہ بن جائے گا۔ ہمارے بچیوں کو بھی یہ میں کہنا چاہوں گی کہ آپ پڑھے لکھے ہیں، کیلاش بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، ساتھ دونوں میرے بھائی ہیں۔ اس پر شرگی نے ہوش نو کو نیان کیا سے پشاور کیا اس نیاری رہے اس پر شرگی نے ہوش نو کو نیان کیا سے اسلام آباد کیا اس نیاری اسے کے پی کے اور پشاور ہو چے کیا نام لاہور ہو چے مطلب ایکٹا بات ہے تن ہوش نو کو نیان هتن خیال اش وین کی سپا یا جوزو موجی حال بو سین سپا کیا زندگی شیر ہے نو ہے پروگرام نتی شو جہاز ہر کی کیچا کی سپا یا مال لٹوان لپنی ہمو سون سال لٹ اس ہش کی مین کردار ہے اس پا علماء کرامن کرولک اس پا کا کی نکاح خان اس نے تن کرولک ہتت کے وتے کی ہے اور پولیس او ویریفیکیشن اور جی زیاد ویریفیکیشن ہتت کرولک ہتت کی شیلی ویریفیکیشن کوٹ نہ کی وتے دی مسائل سو پیدا